السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ رب سونے کی دعا ہے کہ دنیا جس جس کونے سے بس دیو پہ اللہ سونا تمہیں خیر و عافیت نہ رکھے، اپنا اپنے عزیز و اقارب اپنے سجنا دوستاں اپنے دل وچ وسن والوں کا خاص خیال رکھا کرو، ادھر نہ زندگی ہے۔ میں جناب چوہدری بشیر پنڈ باس رہی ہوں، تحصیل کھا رہی ہوں، تو ضلع گجرات نال تعلق ہے میرا، اس ویلے سعودی عرب ریاض وچ بیٹھے ہاں۔ اچھا، ایک گزارش ہے کہ ایک مثلا میں گل تمہیں دسنا چاہتا سی کہ اکثر جس اِسے چھٹی جانے ہیں تو ٹورنے وہ ٹکٹ تھوڑی سستی لبنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو صاف ظاہر ہے پیسے دینے پہ جیب چھوتے، اگر جن سستی لب جائے اُنی چنگی ہوں دی ہے۔ اچھا، سستی ٹکٹ لین واسطے کیا کرنا چاہیے؟ دو چار چیزاں جناب سستی ٹکٹ واسطے میں تمہیں دسنا، اور تُس اسے عمل کرو گے تو تمہیں چاس آئے گی اور تمہیں ٹکٹاں واقعی سستیاں لبن گیا۔ سب تو پہلی چیز تو ہے کہ جسے آن لائن ٹکٹ پرچیز کرتے ہو نا یا آن لائن ٹکٹ لیندے ہو تو عام ٹریول ایجنٹ نالوں وہ ٹکٹ تمہیں سستی لبے گی۔ میں اگر ریالا گل کراں سعودی عرب شام ہے، کیونکہ میں ریالا گل کرنی، پھر اگر ریالا لو تھی تو جہاں ایجنٹ ہے وہ تقریباً 100-150 روپیہ تمہیں گھٹ آن لائن ٹکٹ لب جائے گی، ٹھیک؟ ایک چیز دوجا کہ اگر تسی کسی تہوار تے جانا ہے، مثلا لیکن عید آ گئی ہے، مثلا رمضان والی عید تے جانا ہے، اچھا ان جسے تسی اینڈ سے جا کے روزے سے جا کے ٹکٹ خریدو گے تو ٹکٹ تو بڑی مہنگی لبے گی۔ وہ ٹکٹ تسی اگر 2-3-4 مہینے پہلے لے لیندے ہو تو ٹکٹ تو بڑی ہی مناسب لبے گی۔ میں تمہیں دسنا، میں پچھلے رمضان میں چھٹی گیا سی، 29 روزے میں اتوں گیا سی، ٹھیک ہے؟ یعنی اینڈ آف رمضان، بالکل آخری رمضان، یعنی 29 روزے میں اتوں گیا، تو میں ٹکٹ لئی سی 1200-12 ریال دی، آمن جان دی ٹکٹ 1200-12 ریال دی ٹکٹ میں 4-5 مہینے پہلے لے لی، من پتہ سی کہ میں چھٹی جانا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، این ٹائم سے جب میں جانا سی تو وہی ٹکٹ جیڑی ہے وہ جان تو 10 دن پہلے 4000 ریال دی ہو چکی سی، میں 1200 دی لئی سی، وہ 4000 دی ہو گئی سی 10 دن جان تو پہلے، آخری 5-7 دہاڑے سے ٹکٹ لبھدی کوئی نہیں سی، جگہ خالی کوئی نہیں سی، کیونکہ عید ہے، ہر بندے کا دل کرتا کہ عید سے میں گھر جاؤں، تو صاف ظاہر ہے پھر اس نے پھر فرق پہ۔ اس واسطے اگر تسی کسی عید تے گھر جانا چاہتے ہو تو کوشش کریا کرو کہ ٹکٹ تھوڑا پہلا لے لو، تمہیں بڑی مناسب لبے گی۔ تو ایک چیز تو یہ ہوگی کہ تھوڑا جہا پہلا لے لو تو بڑی مناسب لگ جائے گی۔ دوجی ٹرانسٹ والی ٹکٹ لے لو، جے اگر تھی اور سستی لینا چاہتے تھے، مثلا میں پاکستان جانا ہے، لاہور جانا ہے، فرض کر لو میں سعودی عرب سے جانا، اتوں جا کے میں کہنا کہ من مثلا ٹرانسٹ والی چاہیے ہے، ریاض ٹو جدہ، جدہ ٹو لاہور، ٹھیک ہے؟ واپسی سے بچا کے لاہور ٹو جدہ، سے جدہ ٹو ریاض، اس ٹکٹ جیڑی ٹکٹ ڈائریکٹ والی ہے انہاں دونوں ٹکٹوں تقریباً جڑا ہے مثلا 150-200 ریال کا ضرور فرق ہوئے گا، ٹھیک ہے؟ اچھا، تیسرا پوائنٹ کہ مثلا جڑی ٹکٹ ہے جی، تیسرا پوائنٹ یہ بھائی، اگر فرض کر لو تسی سامان زیادہ نہیں نال لے کے جاندے، سامان تہاڈے کو تھوڑا گھٹ ہے، مثلا بجائے 46 کلو دے یا 50 کلو دے، تسی ایک جڑا بکسا ہے وہی کافی ہے، تے اس ٹکٹ وچ تہانوں پکی گل ہے کہ 100-150 کا فرق بنے گا، ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، تسی آکھو گے کہ یار ہوں جانا تے ہے 4-5 مہینے بعد، تے ٹکٹ پہلے میں انے پیسے کس طرح پسا چھڑا؟ سر جی، تسی اگر پیسے نہیں پسانا چاہتے تو تسی جناب مثلا آن لائن ٹکٹ لو تو کس طرح تے لے لو، ٹھیک ہے؟ ٹیبی اور تمہارا دو بڑیاں مین اپلیکیشن ہیں سعودی عرب، جس پھر تسی ٹکٹ خریدو گے انہوں 4 قسطوں ڈیوائڈ کر چڑے گا، مثلا فرض کر لو تسی مثلا 1500 دی ٹکٹ لئی ہے تو جناب انہوں 4 حصے تقسیم کر لے گا، وہ ہر مہینے جناب ایک ایک قسط کر کے تسی دینی ہے، ٹھیک ہے؟ وہ ٹکٹ جیڑی ہے تسی وہ 4 مہینے تہاڈی ٹکٹ تھوڑے تھوڑے پیسے جان گے، پتہ بھی نہیں اتنا لگن لگا، مشکل بھی نہیں پین لگی، اکٹھے ایک دم 1500 ریال نہیں دینا پین لگا، ٹھیک ہے؟
ਅਤੇ ਟਿਕਟ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭ ਜਾਏਗੀ ਪਹਿਲੇ ਹੀ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਇਹ ਜਨਾਬ ਕੁਝ ਖਾਸ ਗੱਲਾਂ ਸਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਔਨਲਾਈਨ ਟਿਕਟ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਦੇਖੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਮੇਨ ਦੱਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਜਿਸ ਤੁਸੀਂ ਟਿਕਟ ਪਰਚੇਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਐਫੋ ਜੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੋਂ ਨਾ ਲਿਆ ਕਰੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਫਰਜ਼ ਕਰ ਲਓ ਮਸਲਨ ਮੈਂ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਵਿੱਚ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਏਅਰਲਾਈਨ ਦੀ ਓਫਿਸ਼ਲ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਟਿਕਟ ਲਵਾਂ। ਅਤੇ ਅਗਰ ਉੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਦੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਪਈਆਂ, ਮਸਲਨ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮਤਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਮਸਲਨ ਮੁਸਾਫਰ ਹੈ, ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਵੈਬਸਾਈਟਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਥੇ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। ਟਿਕਟਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਨਾਬ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਫਸੀਲ ਨਾਲ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਵੀਡੀਓ ਕਾਫੀ ਲੰਮੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਭਾਈ ਜੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਬਸ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੇ ਵਫਾ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਜੇ ਟਿਕਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਔਨਲਾਈਨ ਪੁੱਛਣਾ ਦੱਸਿਓ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਆਪਣੀ ਜਿੰਨੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।